Bismillahirrahmanirrahim. This is Mohammed Iqbal from Toronto. अस्सलाम वालेकुम। आज 9 मई है 2024 का और पूरा एक साल अब हो गया है ये जो पिछले साल 9 मई को फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पाकिस्तान की फ़ौज ने पीटीआई के ख़िलाफ़ किया था। पूरा एक साल हो गया है, लेकिन पाकिस्तान पर काबज़ फ़ौजी टोले की हुकूमत ने पूरे एक साल के दौरान कभी भी जुडिशल कमीशन, एक आज़ादाना जुडिशल कमीशन बनाकर 9 मई के वाक़यात की तहकीकात नहीं करवाई और ना ही उस आज़ादाना कमीशन के ज़रिए से तहकीकात करवा कर मुजरमों की निशानदेही की और ना ही उन्हें सज़ा दी कि सिक्योरिटी सिस्टम का कहाँ फेलियर था, पुलिस टाइम पर क्यों नहीं पहुंची, उस दिन एजेंसियाँ कहाँ थी, सीसीटीवी के जो फुटेज के जो रिकॉर्ड करने वाले कैमरे थे मुख्तलिफ अमारतों पे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे, लाहौर का जो कोर कमांडर है उसके घर के बाहर जो कैमरे लगे थे, उन सब की फुटेज कहाँ है, किसी को कुछ पता नहीं। पाकिस्तान पर काबज़ फ़ौजी हुक्मरान टोला कह रहा है कि सिर्फ हमारी बात मानो, जो हम कह रहे हैं वही सच है, जो हम इल्ज़ामात लगा रहे हैं वही सच है और सिर्फ उन इल्ज़ामात की वजह से उन्होंने इमरान खान को लाहौर हाई कोर्ट के वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते से अगवा किया। बाद में जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये जो है ये इल्लीगल गिरफ़्तारी है, फिर छोड़ के दोबारा गिरफ़्तार किया और उस वक़्त से लेके आज तक इमरान खान जेल में है और उस पर 200 के करीब मुकदमा चलाए हैं। तो दुनिया की एक इस्लामी मुल्क को छोड़ें, दुनिया का कोई इंसानी मुआशरा भी हो, उसमें भी महज इल्ज़ामात की बुनियाद पर किसी फ़र्द, किसी गिरोह, किसी जमात के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं की जा सकती। अगर कार्रवाई होनी है तो इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करके होनी है। वो इंसाफ का तकाज़ा ये है कि अदालत फैसला करती है, किसी जर्नल को ये हक़ नहीं दिया जा सकता कि वो फैसला करे। ठीक है जी। और फिर मज़े की बात ये है, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट पर तो पहले ही फ़ौज का कब्ज़ा है। काजी फ़ायज़ ईसा साहब फ़ौज के पालतू हैं, प्रो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, बढ़ कर चढ़ कर वो काम करते हैं जिससे नवाज शरीफ को और फ़ौज को फ़ायदा हो और जिससे पीटीआई को, इमरान खान को कोई नुकसान हो, और जिस केस से कोई पीटीआई को फ़ायदा हो सकता है वो केस वो अपने इलाज में लगने ही नहीं देते। ठीक है जी। इसके बावजूद पाकिस्तान पर काबज़ मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने ये रिस्क नहीं लिया कि 9 मई पर कोई आज़ादाना अदालती कमीशन बनाकर तहकीकात करा ली जाए। यही उनके झूठा होने का सबसे बड़ा सबूत है। इंशाअल्लाह एक दिन आएगा, ये
فالس فلیگ آپریشن کی تحقیقات ہوں گی، آزادانہ طور پر ہوں گی، اور جو ملٹری آفیسر اس میں ملوث ہوں گے ان کو قرار واقعی سزا ہوگی۔ سب کچھ ڈاکومنٹ ہے، سب کچھ پڑا ہوا ہے، سوشل میڈیا پہ پڑا ہوا ہے۔ جو سی سی ٹی وی کے فوٹیج انہوں نے غائب کیے ہیں وہ ریکور کروائے جا سکتے ہیں۔ لوگ ابھی چپ ہیں، جبر کا ماحول ہے۔ جب یہ دور ختم ہوگا تو لوگ بولیں گے، کتابیں لکھیں گے، ایک آزاد جوڈیشری آئے گی، وہ تحقیق کرے گی، تو پھر سارے مجرم سامنے آ جائیں گے۔ انشاءاللہ تعالی کوئی بھی اس جرم کی سزا سے بچ نہیں پائے گا۔ ہم تو مسلمان ہیں، ہمارا آخرت پر بلیف ہے، اور یہ جو پاکستان کا حکمران ٹولہ ہے، پتہ نہیں انہوں نے کیا مرنا نہیں ہے۔ ہمارے فوجیوں نے ہماری یہ طاقت کے نشے سے دھت جو جرنیل ہیں، سیاستدان ہیں، کیا ایک دن انہوں نے قبروں میں نہیں جانا؟ کیا وہاں اپنے اللہ کے حضور پہ کیا جواب دیں گے؟ یہ ایک بات ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا، ہم نے اتنی بڑی فوج اس لیے بنائی تھی، اور جو کہ مطالعہ پاکستان میں ہمیں بتایا بھی جاتا تھا کہ پاکستان اسلام کا قلعہ ہے، یہ وہ حرامی کہا کرتا تھا۔ اس قلعے کا تقاضا تو یہ تھا کہ آج فلسطین میں 35,000 مسلمان شہید کر دیے ہیں اسرائیل نے، اور 1 ارب سے زیادہ مسلمان ہیں جو مکمل تماشائی ہیں، دیکھ رہے ہیں۔ پاکستان جو کہ اسلام کا قلعہ تھا، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پاکستان کی فوج فلسطینیوں کو بچانے کے لیے کارروائی کرتی اور اسرائیل کو وارن کرتی کہ بھائی باز آ جاؤ، ہم نے میزائلوں کا رخ تمہاری طرف کر دیا۔ لیکن انہوں نے میزائلوں کا رخ پاکستانی عوام کی طرف ہی کر دیا ہوا ہے۔ ہم نے اپنے چوکیدار رکھے تھے اپنے ملک کی حفاظت کے لیے اور عالم اسلام کی پروٹیکشن کے۔ اتنی لمبی چوڑی بھاری فوج ہمیں کی کیا ضرورت تھی؟ ہم نے تو اس لیے کر رکھی تھی کہ یہ اسلام کا قلعہ ہے، تو اسلام کو جہاں بھی خطرہ ہوگا پاک فوج وہاں پہنچے گی، اور پہنچنا بھی چاہیے اس کے ٹھیک ہے۔ لیکن انہوں نے جو پاکستان کو سیکٹر میں ڈیوائیڈ کر کے پاکستان پہ ہی قبضہ کر لیا سارا۔ یہ قبضہ چھڑوانا ہوگا، پاکستان کے ریئل عوامی نمائندوں کی حکومت کو لانا ہوگا، پاکستان کی آزاد خارجہ پالیسی بنانا ہوگی، عمران خان کو چھڑانا ہوگا۔ اور یہ عمران خان ایسے نہیں چھڑے گا کہ یہ بس تو پاکستان کی عدالتوں نے فیصلہ کر دیں گی تو وہ چھوڑ دیں گی۔ پاکستان کی عدالتیں تو یرغمال ہیں، وہ ہائی کورٹ کے 6 جج دہائیاں دے رہے ہیں کہ ہمارے گھروں میں کیمرے لگائے ہیں، ہمارے بچوں کو اغوا کرنے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں۔ ان ججوں کو جہاں انصاف نہیں مل رہا، اور سپریم کورٹ کا چیف جسٹس رکاوٹ بنا ہوا ہے کہ ان ججوں کے لیٹر کو کہیں نہ کہیں میں دفنا دوں اور اس کے اوپر کوئی کارروائی نہ ہو، اور وہاں جو ہے ایک عام بندے کو کیا انصاف ملے گا، اور عمران خان جیل سے کیسے باہر آئے گا؟ جب تک ایک منظم احتجاجی تحریک نہیں چلے گی، عمران خان جیل سے باہر نہیں آنے لگا۔ تو عمران خان کی رہائی پاکستان کے عوام کے اپنے ہاتھ میں۔ یقین کریں اگر عوام باہر آ گئی تو یہ بزدل فوج ایک دن اس کا سامنا نہیں کر پائے گی۔ جو ظالم ہوتا ہے وہ بزدل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ کبھی سامنا نہیں کر سکتا کسی منظم تحریک کا۔ لیکن اگر عوام چپ کر کے ایسے ہی بیٹھی رہی
تو پھر عمران خان کا انجام فوج وہی کرے گی جو مصر کی فوج نے صدر مرسی کا کیا تھا۔ اب تک اتنا ہی، خدا حافظ۔